السلام عليكم نئی اتھروم چپ کے ساتھ ہم اب اسٹور اسٹارٹ کر چکے ہیں یہاں سے ویلکم ٹاؤن شپ پاپولیشن 10 million یہاں پہ ہم نے ایک بلڈ کیا ہے ابھی ہاسپٹل ہم نے ابھی ہاسپٹل بلڈ کیا اس کے بعد ہم ایک اور چیز بلڈ کرنے والے ہیں یہاں پہ ایک فیکٹریز اس کو بھی ہم یہاں پہ ڈاؤن لوڈ کر لے اپلوڈ کر دیتے ہیں اس کو ہم نے فیکٹری نہیں آ رہا تو اس کے بعد ہم نے کیا کرنا ہے اس کو چاہیے ہم فیکٹری ہم نے لگا دی یہاں پہ اب چلتے ہیں اس پہ اور یہ ہو گیا ٹاؤن شیپ ٹو کرتے ہیں ٹاؤن شیپ ٹو اس کو ہم نے کلک کر دیا اس کو ہم کلک کرتے ہیں اس کو ہم کراس کرتے ہیں اب ہم چلتے ہیں یہاں پہ اسکول میں آپ دیکھ سکتے ہیں اس کو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ کیا کر رہے ہیں یہاں پہ اور اس کے بعد نیکسٹ ٹائم ہمارا جو ہیلی ہے ٹرین کو ہم دیکھتے ہیں ٹرین کہاں پہ کھڑی ہے ٹرین ہم لوڈ کرتے ہیں یہ ٹرین چل رہی ہے اور یہ ٹرین چلے گی ہماری تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ واپس آئے گی یہاں پہ تھوڑی دیر میں یہ دیکھیں آپ یہ فری میں ہم واپس کو بند کرتے ہیں یہ واپس چلتے ہیں نیکسٹ ہمارے پاس کیا ہیلی کاپٹر ہیلی کاپٹر ہم بیچ چکے ہیں ضرورت نہیں اب ہم چلتے ہیں اپنے اس کی طرف فصل کی طرف اس کو ہم کٹوتی کر لیتے ہیں یہ دیکھیں ہماری نئی بلڈنگ بن گئی ہے کمپلیٹ ہو گیا اچھا اس کے بعد ہم اس کو توڑتے ہیں ختم کر لیتے ہیں رقم آ جائے گی یہ ہمارا ایک گھر ہے جس کو ہم نے یہ کیا کہہ رہا ہے یوز کرتے ہیں اس کو یہاں پہ اور جو اس کے بعد چلتے ہیں ہم اپنے ڈیری فارم کی طرف یہ ڈیری فارم آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارا اس کو ہم لے کے جاتے ہیں اچھا یہ ڈیری فارم ہو گیا ہمارا اب وہ ٹرین دیکھتے ہیں ٹرین اچھا ٹرین ہماری یہاں کھڑی تھی وہ چلی گئی اپنا سامان لے کے یہ آپ دیکھیں ہماری گاڑی اس کو واپس کر لیتے ہیں ہمیں ضرورت نہیں ہے اس کی اس کو ہم کراس کرتے ہیں چاہیے ہو گیا ہمارا اسپیشل فارمنگ اس کے بعد ہم ایک اور فارمنگ کرتے ہیں اس کو یہاں بنا رہے ہیں اس کو یہاں سے یہ اٹھا لیتے ہیں یہ درخت لگا دیتے ہیں بلکہ ہم یہاں پہ لگا دیتے ہیں یہ ہماری درخت ہے آپ دیکھ سکتے ہیں ہم درخت یہاں پہ انسٹال کر رہے ہیں درخت یہاں سے جانا پڑے گا اس کے بعد ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ گھر کہیں پہ مل جائے کمیونٹی بلڈنگ ہم اس کو یہاں سے شفٹ کرتے ہیں یہاں پہ رکھ لیتے ہیں کمیونٹی بلڈنگ کو یہ ہم نے انسٹال کر دیا کمیونٹی بلڈنگ کو یہاں پہ بس یہاں پہ رہے گی یہاں سے لے جاتے ہیں کیونکہ یہاں پہ اسپیس نہیں ہے یہاں پہ اس کو یہاں پہ انسٹال کر لیتے ہیں تھوڑا بھی پیچھے کر لیتے ہیں یہاں پہ
भी बन गया। तो ये हमने इंस्टॉल करने के बाद अब क्या करते हैं, हम जाना है नेक्स्ट अपने हेलीकॉप्टर को उड़ाना है। इसके बाद ये देखिए हमारे जो गलत तरीके पे चले गए वापस। सिस्टम यहाँ से हम दोबारा इसको शुरू कर चुके हैं, तो ये बिल्डिंग बन चुके हैं, कमी हो चुकी है। और ये हमारी गाड़ी आ गई है, इसमें सिस्टम ही है, देख सकते हैं। आज हमने यहाँ तक इसको तैमीर कर लिया है। अब एंजॉय नेक्स्ट गेम में हम आपको ही देखें, इसको हम नेक्स्ट में स्टार्ट करेंगे। थैंक यू।